بسم اللہ الرحمن الرحیم خبر اوش کرک تمام معزز ناظرینان السلام علیکم امید کرومن کی کورا کی اسمی خیر اسر بومی و دعا ہے شیر کی اللہ پاک کورا کی اسمی سا خیر اسر حلیار خوشان حلیار سا دورین بیماری موانگیا مشریم راگینین ہنون اوا جو پوائنٹن سا سم شیر کورک مشکیمن اور امید کرومن کی پوزیٹیو تھنکنگ ہمو اس کرومی نیگیٹیو نو گانی می جوتروی پوائنٹن سرا اور ڈسکس کرک مشکی من ہیتا مجھے سوان سر اولانو ہے کہ مشریم راگین ان پسا تم پتہ کہ چھتر دی خور جگان گن دنیا گن چھتر دی غربت شیر صف امیران چھتر حل نو بنین صف پیسہ دار رو چھتر حل نو بنین غریبی کیا کہ شیر ہے صرف پاکستان نہیں کہ چھتر نہیں کہ پورا دنیا شیر کیا دی جگہ ترقی یافتہ ممالک کی کیا کہ شیر ہے گن دی غربت شیر غریبی شیر اور ہے قسمہ چھترا کیا شیر چھترا دی غریبی شیر لیکن فرق ہے کہ ترقی یافتہ ممالک ان غریب رین سم ہیلپ زیاد بین پاکستان تان دی کا جاب کو رک روئی بونین یا اسٹیبل پھوک اسٹیبل روئی بونین ہتے تان دی حالات زندگی مشکل اس رفعی بیرن کو رکو کی مہنگائی زیاد خور ہاش ریاست و ولٹیاری کیا فیسلیٹیز نہیں کی پبلک کو تین سو چھترا کیا شیر مشریم راگینین ہو سم ست سون دن پتہ کہ ننبیلیو روایو کرون سلوک و کوری گتی سنی تاریخ دی ہنی سے دی ہاشتان شیر سو ہیرا اسپا تمام کورمن التی ریاست و ذمہ داری دیتی کہ نشیتم اسپا ہمیشہ اچ بہچوسی اور اسپا جگہ ہو کہ غریب روی سنی حتر ان حالات زندگی بہت زیادہ متاثر بوئے مشریم راگینیان میں اسپیشلی اسماعیلی کمیونٹی و والنٹیئرز انتے درخواست الخدمت فاؤنڈیشن و کندوری کے تے کار کرومین پساتن ما درخواست زکات و چیئرمین چھترا رو قاسم صاحب تتن ما درخواست اور ہیومن رائٹس کیا کہ نوجوانن پارٹی چیئر پساتن ما درخواست ہے قسمہ کندوری کی سوشلسٹ چھترا رو اندرینی اسومی برارگینی اس برارگینی کروم کرومین پسا سون تن ما درخواست چیئر کی سون سار اولانی صحت و حوالہ کرم کرور غریب رین سم صحت و ارمدت کے اکشر حز بو زیادہ ضروری بین مشریم راگینیان یقین نو کرومی کی موجودہ حالات اے کے یو کراچیا کے اکشر آغا خان ہاسپٹل تان بو زیادہ ہارش پیشنٹ نہ ترا سنی کی حتت کا علاج و بچ ٹائم گنی نشی سنی پیسہ نو بکن کوست نے ویلفیئر و اس نو بھی کو وجہ گائڈنس نو بھی کو وجہ دیتی حتت علاج اتم متاثر بین ہے قسمہ خور ہاش بو ہاسپٹل شین کی حتغن غریب چھتراری تانا جیلین علاج و کوری کو نو بیتی کوسا جیلی بریونین کوس نن تت بریونین کا دورین تان چھترار وندرینی مختلف دیہات نے پیسہ کو سوستانا بھی کن دیتی بریونین سو ما پیسا تین ریکویسٹ ہے کہ مشریم راگینین کیا دیہ کی پسا حال بومین کیا جگہ کی پسا حال بومین کیا ایران کی نمو گن تم اوا اسپیشلی پسا تما ریکویسٹ ہے کہ کیا جگین کی پسا حال بومین ہے جگین ایٹ لیسٹ ہترین پرشتیانگی اور کوس کی حالات زندگی بہت زیادہ متاثر شنی مجبوری آ سنی بہت زیادہ غربت آ سنی حتت غریبی و جہن تن اجیلن تو سبق دکھو نو بنین حتت غریبی و جہن تن علاج و کرکو نو بنین بیسک کیا ہے کہ انسانی اس شعر ہے ہیلتھ ٹیک شعر کرکو کہ یہ انسان ہتو اثر رسوخ بیتی ہتو روین سم دنیا بلتی بیتی یا ہنس خدائی تازہ ہتو پیدا کری اتو نس ہے کہ فروت گرمبے شجاؤ غریب مو شجاؤ بیمار بیتی ابرت پیسہ نو بیتی علاج و بچ کوس نن کی بیمار بیتی ابرت علاج و بچ پیسہ نو بیتی کوس تت کی ابرت سو ہے زندہ انسان و ماخل ہے زندہ حل بھی کو بچ کے حق نو بہ چلی سو کیا دی دیہ کی سہل بومین کورا دی کی سمی اسپیشلی ہیروئن پرشتیانگی اور زکات و چیئرمین صاحب و تما درخواست چیر کہ اپر چترا کندوری دفعہ اب ستے ریکویسٹ یار تم ہنی سے دی کرومن کہ اپر چترا ویلٹی دی توجہ دی اور ہاتھ دی بہت زیادہ روین اس چیر ہے قسمہ حکمران جماعتوں کا کہ ینگس لیڈرز اسمی نوجوان ورکر اسمی پی ٹی آئی او گورنمنٹ شیر پاکستان صوبہ پسطن مدرخواست کی خدا را احساس پروگرام کیا کہ گتی شیر ہیرا غریب رین رسٹیشن کو رکا ہیلپ کرور اپر چترا اس پر بچے کوس کی او ویڈیو دی کرو تو بچے نے ہیلپ مش کپ ساتے ریکویسٹ دی کوری اس تو کندوری کی روئی مدد کرو میں ڈائریکٹلی خدا ہے تے بدلو سد دو ہے اس پر بچے نے کندوری دفعہ وا پی ٹی آئی والا اندر تم
کاندوری د فخور رینته ریتم بنظیر انکم سپورٹ پروگرام شیکو زمانہ ہتے تن تے ریتم وا مگر ہمی صف اد بیانی بیکار کروم بیانی نہ احساس پروگرام کو است فائدہ شیک بی نہ ہتے بنظیر انکم سپورٹ کو است کی اختورا وستائی کرو کو کی موجودہ حالات سمن سازیت حقدار ہے اسپرار ہو ہمونی بدر سٹیشن نہ بی ایس پی بی تی شی نہ احساس پروگرام کا ہو رجسٹریٹر رنی ہت ہتےش نہ بنیادی حقدار روئے سو پیسا کہا کہ سیاست آسومی مشریم راگینین سیاست ار ہٹ کے ہو عبادت سم جوش کرور پیسا پارٹی و حکومت سے پیسا ہتے تن آگے کور کو بومین پیسا ڈی سی او سنیشی پکچر میڈیا گونین پیسا خور ایرو ڈی پی اون سمنیشی گونین خور ہر ایرو ریاست و کہا کہ یہ تسونی ایم پی اے زمین انسوم اسومی پیسا ہیرا صرف پیسا پھوپھک کوشش و لوشیر پیسا زیاد کے حقوق انہوں بھی تھی چھوئی مسا کی ایس پرارو غریب برارو یا اس پرارو تھی کہ احساس پروگرام آتو در اسٹیشن کو رے کو بیتامی آسے دی بولٹ خدمات آتو خدا پیسا دینے بدلہ دوئی ہے قسم ماما شریم راگینیان زکاتان پیسا تان لوگی دیہاتان ہے بیمار کہا کہ مونین ہے تن ٹیکا مخیل خدائی دی خوشان بوئی ہے تن سو مدد کی ہوئی اور پیسا تان ہر دی خوشان بوئی پیسا زندگی خوشانی گونی اور پیسا دورین بیماری نو گونی موجودہ حالات تان بہت زیادہ ہاش اتا سنی کہ ہاتھے تم بہت زیادہ مدد و ضرورت شیر خاص کری اپر چھترا ما ساری کہا دی کہ زکات و چیئرمین صاحب دی اور خور کے آرگنائزیشن والا این جی اوز والا کہا کہ ما ساری ہاش رہیں سو مدد کرو کو بچے نے ہیلپ مشکیتا میاں وہ پورا ڈیٹیل ان ستے دی کو بوم احساس پروگرام والا کہا کہ ہے غریبان رہن رجسٹریشن کو کو بچ آگے گھومین لسٹا نہ اب ستین دوم ہے قسمہ اسماعیلی کمیونٹی والنٹیئرس کہا کہ سمی پیسا خدمات شینی بوجھم خدمات شینی کورومین دی پیسا ہر ٹائم رویان سو مدد کورومین الخدمت فاؤنڈیشن ابراگینی بہت زیادہ مدد کورومین پیسا تین دی مدرخواست کی کیا دی ہاشت کی ہونی ہے تن آگے گورنمنٹ و ذریعہ ہے تن سو مدد کرا اور ہے غار علاوہ خور کے گن جی اوز شینی ہے تن ذریعہ لیکن ہے غریب رین مین مسئلہ ہے اس کی ہے ہوشنو کرونین شہر ابھی اسپتال ہے ڈیل کو ہوشنو کرنین ہے تن چلے ہے تیرا کاروبار بین صحت و والا پیسا تین پتہ اب یہ غریب پیشنٹ ڈاکٹر چیک کر ہتو تین 14 قسم و فلتو ٹیسٹ نے وشی دین ہے ڈاکٹر و پھرو لیبارٹی والے سن بزنس بین کاروبار بین کمیشن گانی رن ہے غریب چھتری برا رہاری کورا 70,000 روپیہ کو سوام گانی لاکھ روپے بینگا گانی تان اجیل علاج تے اسلام آباد پشاور کراچی کی انگوین ہاتے پیسو ڈاکٹر پھائے گا نشکو ہو علاج متاثر بھی تھی ہے ساچی بھی رن ہے روین تے صحیح گائڈ نو بین بیماری ہتو ہضموں کی شوئی ہتو تے گردان چو دنیا قالی پپ 120 قسم ٹیسٹ نے وشی دونین بیماری ہارٹو کی شوئی ہتو تے نے کپل و چیرو ٹیسٹن نے وشی دونین ہے قسم خور کے بیماری کی شیتر پیسا جی بھی کو بچے نے ہتن چلون بین سو مشریم راگینین پیسا سوان تے مدرخواست چیر کی پاکستان و اندرینی کندوری کی براگینی ہاسپٹل نسومی نرسز اس براگینی اسومی کیا دی چھتراری پیشن پیسا گونا کیا ہے خود خاص خدای نما اولنو ہتو تے صحیح گائیڈ کرو پیسا تین ایٹ لیسٹ ہانی پتہ بین کہ کیا اسپتال ہے کیا ڈاکٹر جم پرائیویٹ کے ڈاکٹر جم اتو پشے کو کیا ایرو فیلڈو ڈاکٹر کارڈیالوجسٹ کے جم گیسٹو بچنے کیا ڈاکٹر جم ہے قسمہ کٹنیو اسپیشلسٹ کیا اسپیشلسٹ جام چلڈ اسپیشلسٹ کی والو جام ہے ہر شہر ہر ایرانے سے چھترا روجرگینی جیجا ہاسپٹل ان جاب کرونین سو پیسا تین ہے زیت پتہ بنین جم پتہ بنین ہن سے کے یو کراچی اندرین کورم کورک جرگینی اس پرارگینی کا کھی ویڈی وہ لالمین پرارگینی پیسا ایٹ لیسٹ ہانی کورم کورے لکھ کے میڈیو ذریعہ ہے میڈیا آسان دور مختلف این جی اوز یعنی مختلف آرگنائزیشن یعنی تحریک حقوق چترالی تحر ٹی ٹی ایچ سی پشاور ہے قسم ابو مختلف براگینی میڈیا کورم کورون یا نہاتے تن سو کنیکٹ بھی تھی پسہ غریب رہے ہیں تے گائیڈ کی پھرتا میں ہے تن تے آسانی پیدا ہوئی پسہ کندوری کی ایرن ہاسپٹل ان کورم کورک جرگینی اسومی اسپرارگینی اولنو اب ست ان داد دومن پسہ خدمات اند سلام پیش کرومن نرسز جرگینی کندوری کی چھترا رہے ہیں سو مدد کروم یا پسہ خدمات ان ہمیشہ یاد لکھون بوئی اور ہمیشہ اب سے سپورٹ کروں اور کوری گیتی اسم اتے جرگین اسپیشلی کہا کہ پشاور مختلف ہاسپٹل ہیں اسنی خان ہاسپٹل کراچی آسنی اسلام آباد پیمز آسنی ہے قسمہ پولی کلینک اسلام آباد آسنی سی ڈی ہاسپٹل اسلام آباد آسنی ہولی فیملی ہاسپٹل پنڈی آسنی ہے قسمہ مختلف ہاسپٹل ہیں جرگینی اسنی حتتاً خدمات کیا کشنی حتت کیا ودی رائے گان نو بینی پیسا خدمات اولانا خدے درگاہ خدے تن قبول کرا جو ہے غریب رہیں زب سب بولٹ مدد اسپتال وندرینی پیسا کوستے کی صحیح گائیڈ کو مین کوسگانی کی صحیح لباٹی ترے مین کوسگانی کی صحیح ڈاکٹر و پشی مین یا کوستے کی صحیح مشورہ دو مین سو اوا امید کرو من کی
اولانو احساس پروگرام حوالہ پی ٹی آئی او نوجوان براگینی پلیس مسوم کانٹیکٹ کیا تھا می اوا اکما بہت ضروری ہے نن پسات نے لسٹن دوم جو نمبر کیا دہاش نہ ہوری کہ حسطان زکاتو مستحق روین سم تاریخ ڈائریکٹلی مشکل نہ سے رب تک کو بومی ہتے نفری نہ ڈائریکٹ پسس کانٹیکٹ کروم ہے غار علاوہ او سیریز کا کہ براگینی ما ویڈیو کار کرومین پسا دو دیری حل بومین دو دیری کروم کرومین اور اس پس ازیت پیسا مشکلات آسمی اس پا ملک آسوسی پیسا کیا قسمہ کی حاشتان پیسو کورا غریب اٹھے کلے گے ایک مشکی تامی اس پا پیسا ساری تانے کاؤنڈا پیسا نو مشکی چین اس پا پیسا ساری ارگانیزیشن ریفرنز پیسا نو مشکی چین اوا پیسا سم صرف غریب رویان کانٹیکٹ کورے کو بھوم بائزت ترقا اور ہاتے تن پرائیویسی و خیال و لکی پیسا ہاتے تن کنیکٹ بھی کر اچھی ہاتے تن حالات زندگی ہوتے تن تان حوض کار کو کر اچھی ہاتے ٹیکا پیسا ریسرچ کو کر اچھی پیسا یقین کی ہوئی کہ یار آیا ہے واقعی حقدار بھی پیسا تان مہینوں تن خاری کی کم کم دھیروین تے انزیا والا تمی کا تن اجیل و سبق خرچہ کروئی کا علاج خرچہ کروئی کا زندگی و بہتر کروئی کا خرچہ کروئی ہیرا کے فائدہ بوئی اولانا خدائی راضی بوئی اس پہ جگہ آباد بوئی اس پہ جگہ پرشتی بیر ترقی کروئی جو اس پہ جگہ غربت ختم ہوئی ترویو تعلیم ہوئی را غریب رہنا جیل دی پرشتی گونی دنیا پساتن اس ساہوں تے پتہ بھیلک کہ اسٹیبل انسان کوئی کہ تن زندگی و جم پھائی تے رہنا ہتو انکم صحیح شیر اتے غار لوا ہائی لیول و امیر رویا سنی ہاتے تن قسمہ غریب روین دی ارمان بنین ہاتے تن دی تمنا بنین ہاتے تن دی ڈریم بنین کہ ہاتے تن اجیلین سبق و ہاتے دی مشکین تن اجیلی و شیلی جور و صحیح طرقہ شادی بائی رہے غریب انسان دی مشکین مجھا و جم جگہ بغار رہی غریب انسانوں دی ارمان بین ہے قسمہ مجھا و علاج صحیح جگہ بائی رہی بیمار جاؤ ننو دی ارمان بین غریب ہے قسمہ مجبور و علاج صحیح جگہ باہر غریب تتو دی ارمان بین سو ہے ارمان ان پورا کوری کو بچنے خورش کیا وہ ضرورت نکی ہمدردی و ضرورت شیر اور سنجیدہ کورم کوری کو ضرورت شیر میڈیا کورم کو خالی نویشی کو ضرورت نکی گراؤنڈ ریئلٹی کورم کوری کو ضرورت شیر سو اوا امید کورم ان کی خاص کر زکات و چیئرمین صاحب احساس پروگرام و ذمہ داران چھترر وندرینی اور خور کندوری کی متعلقہ آرگنائزیشن ان اتسمی اور کیا کہ ایران کے وبسات لوپتم رابطہ کی آرتمی اوا شیلی ترقہ وبسات نے ایران دوم ڈیٹیل اندوم اور اسپیشلی کیا کہو کہ اول و دومن فسٹ آف آل ہوسم ہیلپ بیلک احساس پروگرام و ذریعہ دی ہوسو ہیلپ بیلک خور رہن دی ہوسم ہیلپ بیلک کور کو کی جینوین کیس ایس اور ہیرا کیا دی قسمہ کیا قسمہ ہاش اس نکی کی فیک کورم نکی اور ہو جو دو سے ڈھائی سال ہوئے ایسے حالات زندگی تیرے رن ہے قسمہ کندوری خور اے تسنی آتے تن لسٹن ہم ستیں دوم سو کیا کہ ریاست و ولٹیاری فیسلیٹیٹ کرون بین ہے مت ستیں درخواست ہے دی شیر کی چھترا رو رہن تے مشیرین براگینی انتان خاص خدایو نما احساس پرگام کیا کہ گورنمنٹ و ولٹیار چلو رن بے نظیر انکم سپورٹ چلو شوئی حترہ صرف مستحق رہن تے ہو پھیلا کور حقدار رہن دے پھیلا کو ہغار علاوہ کید قسمہ ہرا فیک اسکوس کی روزگار بر سر روزگار اسمی ہتے تو حاصل مو کروں تاکہ غریب رہن دے پھیرا فائدہ بھائی پیسا سامان بہت شکریہ السلام علیکم